اس کے کیتے ہی بچے نے امتحانہ نے دھیاڑے نے اس کرکٹ شروع کر دیتی او پی ایس ایل عمران خان تو پہلے نہیں ہے عمران خان باندھا کروا سکنا وے نا بچے پیپر نہیں تیاری کرے سن یا پی ایس ایل ویک سن گرمی نیا چھٹیاں کروا دے نا ہاں تے گرمی آ گئیاں نا تا کن چولا لا کے پیا پھرنا وے کھچا نہ مار کا دے پی ایس ایل دی وجہ تو مینڈا جا کے فیل ہو گیا عمران خان نہ دس میں اس نے متھے لگ ویسا میں نے خوابا خیال چ نہیں آیا کہ 2019 نہ پی ایس ایل لے جاؤ سی کیونکہ ہویا اس ویری توڑی ٹیم کوئی نہیں کہ نہیں یار نہیں یہ مسئلہ نہیں ہے وہ توڑا کھلاڑی کوئی نہ ہو سی نا نہیں یہ مسئلہ بھی نہیں وت کے چانا بھائی تو کھڈین ایسا نہیں آخا میں وت کے مسئلہ ہی یار ٹی وی کوئی نہیں تے جڑا ہن نوا ٹی وی کیتے یوں کتھے کیتے ہی ماں میں قسطہ تے گن کے دیتا 500 روپے مہینے تے پچھلے مہینے 100 نہیں دیتی حالات خراب ہیں کل ماما اور یائیں ٹی وی چا کھڑا نے بہوں گندا ماما چل موبائل تے سکور پتہ کرے نہ رویں یارا موبائل بھی نہیں ہے نا او بات تو درکا کے وا جکھڑو دسا نا بہو مارے حالات ہن اللہ میں سدرا وا کے تو سکور دس گئے کرے سا پریشان نہ ہو لپاڑو سنا پتر گنج چکر لائے چاچا جان پی ایس ایل شروع ہو گئی یہی تو سنا آیا تم تو سا کہہ کے اگلے سال حالات چنگے ہوئے پی ایس ایل نمیش تکن لاہور بسا ہاں تے حالات کتے چنگے ہوئے 20 لاکھ روپے جمع رہا نے مندو نظر آگ جدی نے منٹ پیسے دے بھائی خالی ہے تے نہ موڑو نا کچھ تے تاہون کرو اللہ رو نہیں میں نے ریڈیو گن کر پی ایس ایل نے سارے میچوں سے سنے تو بعد میں موڑ دیں اللہ چلو وہی دیو چا ہاں دسو جی کیوں آئے ہو نائک جی ایک مہینے نہیں چھٹی دیو پی ایس ایل شروع ہے میں گھر آج کے ویک سا جی مہینہ وقت کیسے کا تھو تنخواہ تا دیوے نا جی تو دا پرانا ملازم ہاں اگو بھی جا بھی آیا پیا وہ زنانیا کے کھوے سا میں پتر چھٹیاں نہیں کائیں نہیں تنخواہ زنانیا پی ایس ایل نہیں ہے جھلکیاں تک آئیں نا تونڈے تریتی شو دی پی ایس ایل ہی ویک سی